हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह के बड़े मकबूल और मुक़द्दस वली हैं, जो कि कलियर शरीफ में आपका मुबारक दरबार है। दरबार शरीफ है साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कलियर शरीफ में। और वलियों की एक पहचान होती है कि वली जो होते हैं, अल्लाह के मुक़द्दस जो वली होते हैं, अल्लाह के मकबूल वली होते हैं, तो वो हर घड़ी अल्लाह का जिक्र करते हुए नज़र आते हैं। हर घड़ी अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं। अल्लाह के अलावा वो किसी चीज़ से ताल्लुक़ नहीं रखते। ये वलियों की पहचान हुआ करती है। और साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आदत भी यही थी, आपका मामूल भी यही था, उसूल भी यही था कि हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहा करते थे। हर वक्त अल्लाह की इबादत किया करते थे। हर वक्त अल्लाह को याद किया करते थे। और आज भी साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार में पूरे हिंदुस्तान से और कई बड़े बड़े बाहर के ममालिक से साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दीवाने आपके दरबार में हाज़िरी लगाते हैं और आपसे फैज़याब होकर के अपने घर वापस जाते हैं। जो खाली झोली आते हैं वो अपनी झोलियाँ भर करके जाते हैं। जो भिखारी बन के आते हैं वो सवाली बन करके जाते हैं, वो सुल्तान बन के जाते हैं। बेशक जो अल्लाह के वलियों के दरबार में मोहब्बत से हाज़िरी लगाता है, उनका वसीला बनाकर अल्लाह की बारगाह में अपनी दुआएं करता है, तो फिर बेशक वलियों का फैज़ान उन्हें मिलता है। वलियों से वो फैज़याब होकर के वापस जाते हैं। साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह बड़े मुक़द्दस मकबूल वली साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह। एक मरतबा साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह मस्जिद में नमाज ज़ुहर के बाद अल्लाह का ज़िक्र खैर कर रहे हैं। तमाम नमाजी हाजिर हैं, तमाम लोगों की महफिल सजी हुई। साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और तमाम नमाजी लोग नमाज ज़ुहर अदा करने के बाद अल्लाह का ज़िक्र खैर, हर दिन का ये मामूर था साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। हर दिन जब नमाज ज़ुहर होती तो नमाज ज़ुहर के बाद सारे लोग मस्जिद में अदब के साथ बैठ जाते और साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ ज़िक्र किया करते। अल्लाह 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 अल्लाह, अल्लाह को याद किया करते, अल्लाह के नाम का विर्द किया करते, अल्लाह का ज़िक्र खैर किया करते थे हर दिन। ये उसूल था साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह। उसूल के मुताबिक एक दिन साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने तमाम नमाजियों के साथ, तमाम मुरीदों के साथ नमाज ज़ुहर अदा करने के बाद मस्जिद में बैठ कर के जो अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं, अल्लाह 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 अल्लाह, अल्लाह के नाम का विर्द कर रहे हैं। कुछ देर अल्लाह का ज़िक्र खैर किए, उसके बाद अचानक से बाहर ढोल ताशे बजने की आवाज़ें आने लगी। अचानक से ढोल ताशे बजने की आवाज़ें आने लगी। साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जब ये आवाज़ सुनी ढोल ताशे की तो फौरन जलाल में आ गए, गुस्से में आ गए। आप कहा ये कौन लोग हैं, हम यहाँ पर अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और ये हमारे जिक्र में, अल्लाह के जिक्र में खलल पैदा कर रहे हैं। अपने खादिम से कहते हैं साबिर पाक, जाओ उन्हें कहो कि ढोल ताशे बजाना शरीयत के खिलाफ है, ढोल ताशे बजाना बंद करो, यहाँ अल्लाह के जिक्र में खलल पैदा हो रहा है। वो खादिम दौड़ा दौड़ा मस्जिद के बाहर आया और देखा तो बारात है, बाराती लोग ढोल ताशे बजा करके नाच गा करके जो है बारात को लगा रहे हैं। वो खादिम उनके पास गए और कहा, यार मस्जिद में हमारे पीर साहब और तमाम नमाजी लोग बैठ करके अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और तुम जो ढोल ताशे बजा रहे हो, जो शोर शराबा कर रहे हो, उससे अल्लाह के जिक्र में खलल पैदा हो रहा है। तुम ढोल ताशे बंद कर दो, हमारे पीर साहब का हुक्म है, तुम ढोल ताशे बंद कर दो, अदब एहतराम के साथ बारात लगा लो। लोगों में से किसी ने कहा कि तुम्हारे पीर साहब से कहो कि तुम अपना काम करो, हम अपना काम कर रहे हैं, हम ढोल ताशे बजाना बंद नहीं करेंगे, हम बारात ढोल ताशे के साथ लगाएंगे, नाच गा करके जो है बारात लगाएंगे। वो खादिम दौड़ा दौड़ा मस्जिद में आया और बैठ गया। सारे लोग जिक्र खैर कर रहे हैं। दोबारा से ढोल ताशे बजने की आवाज़ आने लगी। साबिर पाक फिर जलाल में आ गए। अपने खादिम से फरमाया, तुमने कहा नहीं उनसे कि ढोल ताशे बंद करो, हराम है इस्लाम में, हम यहाँ अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, यहाँ पर अल्लाह के जिक्र में खलल पैदा हो रहा है। वो खादिम कहता, हुजूर मैं उनके पास गया था, आपका पैगाम उनको सुनाया मैंने, लेकिन हुजूर वो बाराती लोग हैं और नाच गा करके ढोल ताशे के साथ बारात लगा रहे हैं। मैंने आपका हुक्म सुनाया, लेकिन हुजूर वो लोग कह रहे हैं कि आपने पीर से कह दो कि तुम्हारा पीर अपना काम करे, हम अपना काम कर रहे हैं।
ہم ڈھول تانسے بجانا بند نہیں کریں گے, ہم ڈھول تانسے بجا کر کے بارات لگائیں گے. صابر پاک فرماتے اچھا ان لوگوں نے ایسا کہا, ٹھیک ہے پھر میں اپنا کام کرتا ہوں, پھر دیکھتا ہوں کہ وہ لوگ اپنا کام کس طرح سے کرتے ہیں. صابر پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے خاص خادم سے کہتے ہیں جاؤ. وہاں پر صابر پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک لوٹا رکھا ہوا تھا, ایک مگا رکھا ہوا, جگ رکھا ہوا تھا. اپنے خادم سے کہتے جاؤ وہ جو مگا جو جگ سیدھا رکھا ہوا اس کو الٹا رکھ دو. وہ خادم سوچ میں پڑ گیا کہ جو اچھا بھلا جگ سیدھا رکھا ہوا اس کو الٹا رکھنے کا حکم کیوں دے رہے ہیں پیر صاحب. وہ چلے گیا, وہ گیا تو جو مگا جو لوٹا سیدھا رکھا ہوا تھا وہ خادم نے اس کو الٹا رکھ دیا اور آ کر کے اللہ کے ذکر میں مشغول ہو گیا. اللہ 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 اللہ, سارے لوگ اللہ کا ذکر کرنے لگے, اللہ کے نام کا ورد کرنے لگے. کچھ دیر گزری تھی کہ باہر سے اچانک سے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی. چیخنے چلانے کی آواز, لوگ بھاگ رہے, دوڑ رہے ہیں, لوگ آوازیں لگا رہے ہیں بچاؤ بچاؤ, شور شرابہ مچا رہے ہیں. صابر پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے خادم سے کہا جاؤ دیکھو لوگ کیوں پھر شور شرابہ کر رہے ہیں. وہ خادم دوڑا دوڑا آیا اور جب باہر دیکھا تو عجیب منظر اس نے دیکھا کہ دو بڑے بڑے پہاڑ ہیں جو آپس میں ملنے جا رہے ہیں. دونوں پہاڑ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں, اور چھوٹے موٹے پہاڑ نہیں, بڑے بڑے پہاڑ ہیں جو ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں. وہ خادم دوڑا دوڑا آیا, صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی کی بارگاہ میں حاضر. حضور باہر تو لوگ بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, لوگ شور شرابہ مچا رہے ہیں, لوگ چلا رہے ہیں بچاؤ بچاؤ. حضور باہر بڑے بڑے دو پہاڑ ہیں جو آپس میں ملنے جا رہے ہیں. حضور کچھ ہی دیر میں وہ آپس میں مل جائیں گے اور سارے لوگ چکنا چور ہو جائیں گے. لوگ مسجد کے دروازے میں اپنے سروں کو جھکا دیا. وہ خادم باہر آیا تو سارے لوگ کہنے لگے حضور اپنے پیر صاحب کو بلا دیں, ہم اپنی گستاخی سے توبہ کرنا چاہتے ہیں, اپنی غلطی کی معافی مانگنا چاہتے ہیں, اپنی غلطی سدھارنا چاہتے ہیں. تمہارے پیر صاحب سے کہو کہ یہ جو بڑے بڑے پہاڑ آپس میں مل رہے ہیں یہ بند کر دیں, ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے توبہ کرنا چاہتے ہیں. وہ خادم دوڑا دوڑا آیا, حضور وہ لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں, اپنی غلطی سدھارنا چاہتے ہیں, اپنی غلطی کی معافی مانگنا چاہتے ہیں. حضور ان کی غلطی کی معافی انہیں دے دیں, وہ توبہ کرنا چاہتے ہیں, انہیں معاف کر دیں. صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے اچھا اگر وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں تو جاؤ جو تم نے جگ کو الٹا رکھا ہوا ہے اس جگ کو دوبارہ سیدھا کر دو. وہ خادم گیا اور جو جگ سیدھا رکھا ہوا تھا اس کو الٹا, پھر سے جو الٹا رکھا ہوا تھا جگ پہلے سیدھا رکھا ہوا تھا پھر اس کو الٹا کیا گیا تو دو پہاڑ آپس میں ملنے لگے. سارے لوگ جب اپنے گناہ سے توبہ کرنے لگے, توبہ کرنے کو تیار ہو گئے تو صابر پاک نے کہا ٹھیک ہے اس کو ابھی سیدھا کر دو. اپنے خادم کو حکم دیا اس کو سیدھا کر دو. دوبارہ اس کو سیدھا کر دیا گیا. تو باہر آ کے وہ خادم نے دیکھا کہ جو بڑے بڑے پہاڑ تھے آپس میں مل رہے تھے وہ اپنی اپنی جگہ میں جا کر کے ٹھہر گئے, اپنے اپنے جگہ پہ چلے گئے. یہ صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بڑی خوبصورت کرامت ہے. صابر پاک جب مسجد کے باہر آئے تو سارے لوگ آپ کے قدموں میں گر گئے, اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگے, اپنے غلطی سے توبہ کرنے لگے, اپنے گناہوں سے توبہ کرنے لگے اور کہنے لگے حضور اپنا ہاتھ بڑھائیں اور ہمیں توبہ کرا کر کے مذہب اسلام میں داخل کرائے, ہمیں مسلمان بنائے. سبحان اللہ, سارے لوگ کلمہ پڑھ کر کے توبہ کر کے مذہب اسلام میں داخل ہو گئے. یہ بڑی خوبصورت کرامت صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہے. کچھ دن گزرے تھے تو وہ جو خادم تھا, سرکار صابر پاک کا خادم تھا, وہ آپ کی بارگاہ میں آیا تو وہ بات کچھ کہنے سے ڈر رہا تھا. صابر پاک فرماتے کچھ کہنا چاہتے ہو, کچھ کہنا چاہتے ہو؟ وہ خادم کہتا حضور کچھ کہنا تو نہیں چاہتا, بس ایک چھوٹی سی منت ہے, چھوٹی سی خواہش ہے, وہ میری خواہش آپ پوری کر دیں. صابر پاک فرماتے بتا تیری خواہش کیا ہے؟ تو میری خدمت کرتا ہے, جو مانگے گا وہ دوں گا. وہ خادم عرض کرتا حضور وہ جو آپ نے اس دن جو لوٹا الٹا سیدھا کروایا تھا بس وہ لوٹے کی طلب ہے, وہ لوٹا اگر مل جائے تو بات میری بن جائے گی. صابر پاک مسکرانے لگے. صابر پاک فرماتے ہیں کہ میں سمجھ رہا ہوں تم لوٹا کیوں مانگ رہے ہو, تم میرا جگ کیوں مانگ رہے ہو, کیا تمہیں کیا ضرورت ہے اس کی؟ وہ خادم کہنے لگا حضور اگر کسی نے مجھ سے پنگا لیا, کسی نے مجھ سے جھگڑا کیا تو پھر میں اس لوٹے کو الٹا سیدھا کر دوں گا.
اس لوٹے کو الٹا کر دوں گا تو جو مجھ سے پنگا لینے والے لوگ ہیں وہ توبہ کریں گے اور وہ بھی مسلمان ہو جائیں گے۔ صابر پاک فرماتے ہیں نہیں، یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا، یہ اللہ نے جنہیں قوت دی ہے، اور جو لوگ اللہ کے ذکر میں خلل پیدا کر رہے ہوں ان لوگوں کے لیے سبق ہوتا ہے، یہ عبرت ہوتی ہے۔ میں تمہیں یہ جگ نہیں دے سکتا، یہ اللہ کا حکم ہمیں ہوتا ہے، تو ہم اللہ کے حکم سے یہ تمام کام کرتے، اپنی مرضی سے نہیں۔